کر صاحب آ رہے ہیں ان کے بعد انشاءاللہ العزیز غلام رسول طلیابی صاحب کی زبانی آپ اپنی سماعت کریں گے. پورا مجمع والہانہ انداز کے ساتھ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اور غوث مسلک اعلی حضرت فیضانِ مجاہد ملت فیضانِ دارالشریعہ ذکر رسول کانفرنس نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فدائے پیارے حبیب بیٹھے ہیں خدا کا فضل ہے سب خوش نصیب بیٹھے ہیں سناؤ نغمہ سرکار اس طرح طاہر لگے گے دارِ ہیرا کے قریب بیٹھے ہیں انشاءاللہ العزیز آپ ان کی شاعری کے بعد ایک بہترین خطابت علامہ غلام رسول طلیابی صاحب کی زبانی سماعت کریں گے اس لیے اطمینان کے ساتھ بیٹھے رہے ہیں نعتیہ شاعری سماعت کریں گے پھر انشاءاللہ بہترین خطابت آپ سماعت کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محبت سے ذرا ایک مرتبہ ہاتھوں کو اٹھا کر کہیے سبحان اللہ. ماشاء اللہ کافی اچھا انتظام ہے کافی بڑا پروگرام ہے. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے مولا اس جلسے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. ٹائم بہت کم ہے میں دیکھ رہا ہوں اور بہت ہی جلدی میں شروع ہو رہا ہوں. ایک مرتبہ بابا ذکر پورا مجمع مل کر درود پاک پڑھے. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد باری وسلم صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام علیک رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو اس وقت ضرورت بنا ہوا ہے وہ کلام میں آپ تک پہنچا رہا ہوں. ملاحدہ کر لیجیے علامہ کفایت علی کافی علیہ رحمت و رضوان کے قلم سے نکلا ہوا مطلع آپ تک پہنچا رہا ہوں. ذرا محبت سے کہیے سبحان اللہ. جائے گا
سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماشاءاللہ بہت خوبصورت مجمع ہے کمیٹی کو مبارکباد کامیابی ہو جائیں گے کام بدین حشر تک.